اسسٹنٹ کمشنر ماڈل ٹاؤن ذیشان نصر اللہ نے دفعہ 144 کی خلاف ورزی کرنے پر شہر کے مختلف علاقوں میں کاروائی کی ہے۔ ماڈل ٹاؤن لنک روڈ پر دو فوڈ پوائنٹ 8 بجے کے بعد بھی کھلے رہنے پر کاروائی کی گئی۔ دونوں فوڈ پوائنٹ کو بند کروا دیا گیا اور ان کے خلاف مقدمہ درج کروا دیا گیا۔ بتایا گیا کہ دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر دونوں فوڈ پوائنٹس کے مالکان کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس حوالے سے ڈی سی لاہور دانش افضال کی ہدایت کے مطابق دفعہ 144 کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کاروائیاں جاری ہیں۔ دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر کاروائیوں کے حوالے سے اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا تھا کہ عوام کرونا سے نمٹنے کے لیے ضلع انتظامیہ کے ساتھ تعاون کریں، خلاف ورزی کی صورت میں کسی کو بھی برداشت نہیں کیا جائے گا۔